بسم الله الرحمن الرحيم. بالإسناد المتصل إنا لم نسي رضي الله تعالى عنه قال صفة المؤمنين. وبه قال أخبرنا قتيبة قال حدثنا ليس عن ابن حجلان لقاطع بن حكيم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه ورسول الله صلى الله عليه وسلم قال المسلم من سلم الناس من لسانه ويده والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. صفة المسلم. وبه قال أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى عن إسماعيل عن عمرو بن حنب عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. وبه قال أخبرنا حفص بن عمر قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن منصور بن سعد عن ميمون بن سياج عن أنس رضي الله تعالى عنهم أجمعين قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلكم المسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام، اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، اللهم صل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. أما بعد، جو حدیث پاک تلاوت کی گئی ہے اس حدیث پاک کے بارے میں کچھ علمی باتیں بھی ہیں جس کو ہم بعد میں بیان کریں گے. پہلے حدیث پاک کا خلاصہ سن لیتے ہیں. یہ حدیث پاک جو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے ارشاد فرمائی ہے. محدثین کرام رحمہم اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے لکھا ہے کہ یہ جوامع الکلم میں سے ہے. اس بارے میں سیدنا امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اپنے بیٹے سے ایک مرتبہ نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اے میرے بیٹے، میں نے 500,000 احادیث میں سے 5 حدیثوں کا انتخاب کیا ہے. 500,000 احادیث میں سے میں نے 5 حدیثوں کا انتخاب کیا ہے. وہ 5 احادیثیں میں تمہیں سناتا ہوں، ان کو یاد رکھنا اور ان پر عمل کرنا، گویا تم نے 500,000 حدیث پر عمل کر لیا ہے. ان میں سے ایک حدیث یہ ہے. تو گویا جو حضرات اس مجلس میں تشریف لائے ہیں وہ اس حدیث پاک کا مضمون سن لیں گے، سمجھ لیں گے اور اس پر عمل کر لیں گے، تو گویا انہوں نے 100,000 حدیث پر عمل کر لیا. کہیں الحمدللہ. اب نیت یہ کر لیں، دعا یہ کر لیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں، مجھے اچھی طرح بات کو سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ تمام حضرات کو سمجھنے کی، اور پھر اس کے بعد ہم دونوں کو اللہ سبحانہ وتعالی عمل کی دولت سے مالا مال فرمائے. آمین یا رب العالمین. جہاں امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے اس کلام سے یہ بات مترشح ہوئی، ظاہر ہوئی، واضح ہوئی کہ یہ حدیث ایک مسلمان کی زندگی کے لیے کتنی اہم ہے، وہیں یہ بات بھی معلوم ہو گئی کہ سیدنا امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا مقام فی الحدیث کیا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ مجھے 500,000 احادیثوں میں سے میں 500,000 حدیث کا انتخاب کرتا ہوں. اس سے ان لوگوں کی جہالت اور ان لوگوں کی نادانی
یا پھر ان لوگوں کا تعصب کہہ لیجئے کھل کر سامنے آ گیا. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو صرف 3 حدیث یاد تھی. وہ بعض ایسے بھی ملتے ہیں جو کچھ امام صاحب رحمت اللہ علیہ کو اچھا درجہ دیتے ہیں تو کہتے ہیں اچھا ان کو 11 حدیثیں یاد تھی. اور پھر کچھ ان میں بھی کچھ لوگ نیک ہیں کہتے نہیں یار تم 11 والے 3 والے کو جھوٹا کہتے ہیں کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں 11 یاد تھی. اور 11 والوں کو ایک اور جماعت آئی ہے وہ یہ کہتے ہیں نہیں یار یہ بھی جھوٹ بولتے ہیں امام صاحب کو 17 حدیثیں یاد تھی کل. ہم کہتے ہیں کہ تم سب جھوٹ کہتے ہو کہ امام صاحب رحمت اللہ علیہ کو نہ 3 حدیثیں یاد تھی نہ 11 حدیثیں یاد تھی نہ 17 حدیثیں یاد تھی بلکہ امام صاحب امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو کل حدیثیں یاد تھی. میں اور آپ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے مقام فی الحدیث کو کیا سمجھے. بھائی سچی بات تو یہ ہے وہ عربی کا ایک مشہور مقولہ ہے کہ فضیلت والے کو تو فضیلت والا ہی سمجھ سکتا ہے, ایک اللہ والے کو ایک اللہ والا ہی سمجھ سکتا ہے. ذرا دنیا کی طرف آ جائے تو ہم یہ کہیں کہ ایک ڈاکٹر کو ایک ڈاکٹر سمجھ سکتا ہے کتنا ماہر ہے یہ, ایک انجینئر کے متعلق دوسرا انجینئر ہی کے کامنٹ آپ جسے کہتے ہیں بہت ہی زیادہ قابل قبول ہوں گے, اس لیے کہ وہ انجینئر دوسرے انجینئر کو اچھی طرح جانتا ہے. ایک وکیل کے کامنٹ دوسرے وکیل کے لیے بہت ہی زیادہ قابل قبول ہوں گے, اس لیے کہ ایک وکیل دوسرے وکیل کے بارے میں یہ کامنٹ دے رہا ہے یہ اپنی رائے دے رہا ہے. اب میں کھڑا ہو کر یہ کہوں یہ وکیل بالکل بے وقوف ہے یا یہ سرجن بالکل نادان ہے یا اس ڈاکٹر کو کچھ نہیں آتا یا یہ انجینئر بالکل جاہل اور ابھن ہے تو آپ خود کہیں گے مولوی صاحب آپ کو کیا معلوم, آپ اپنے کام سے کام رکھیں, آپ کو کوئی پتہ نہیں ہے اس وکیل کے متعلق, آپ وکالت کو کیا جانیں. ہم تو اس وکیل کی بات مانیں گے کہ جو ایک دوسرے وکیل کے بارے میں کہہ رہا ہے, ہم ایک انجینئر کی بات دوسرے انجینئر کے بارے میں ہم مانیں گے اس لیے کہ وہ انجینئر ہے وہ اس فن سے واقف ہے اور وہ اپنے فن سے حساب سے اور پورے کے پورے وسوخ کے ساتھ دوسرے کی توثیق کر رہا ہے. لہذا آج کل کا چند حدیث پاک کا ترجمہ پڑھ کر بلکہ میں یہ کہوں جسے صحیح طریقے سے استنجا کرنا نہیں آتا, جسے صحیح طریقے سے نماز پڑھنی نہیں آتی, جس کو چند مسائل کے علاوہ شریعت کے بہت سارے مسائل سے وہ ناواقف ہے بلکہ نابلد ہے جاننا بھی نہیں چاہتا, وہ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پر یہ تان و تشنیع کر دے اور یہ کہے کہ یہ وہ شخص ہے کہ جس کو کچھ بھی نہیں آتا, تو سب سے پہلے ہمارا سوال یہ ہونا چاہیے کہ میاں تمہیں کیا آتا ہے, تمہیں کیا پتا. جب ایک انجینئر کے بارے میں کوئی کریٹیسائز کرے اور کہے کہ بھائی یہ فلاں ایسا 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 ہے تو ہم کہہ دیتے ہیں کہ تو انجینئر ہے, ہم تمہاری بات نہیں مانیں گے. کوئی انجینئر آئے اور آ کر بیان کرے تو پھر بات مانتے ہیں. تو اب رستے کا چلتا آدمی امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی شان میں کوئی گستاخی کر دے اور ان کی توہین اور تنقید کر دے اور کہے کہ ان کو ماں سوائے چند حدیث کے اور کچھ بھی حدیث نہیں آتی, تو یہ راہ چلتے کمنٹس تو ہو سکتی ہے, ایک دیوانے کی بکواس اور بھڑک تو ہو سکتی ہے, لیکن دیوانے کی بڑ سے اور راہ چلنے والے مجنون کی بکواس سے زیادہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ایک بات میں بطور لطیفہ کے کہوں, یاد رہے تو اللہ کرے, یاد رہ جائے تو اچھا ہو,